बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग सब? उम्मीद करती हूँ आप लोग सब खैर खैरियत से होंगे, हंस रहे होंगे, मुस्कुरा रहे होंगे। अल्लाह पाक आप सबको इसी तरह हंसता मुस्कुराता रखे, आमीन सुम्मा आमीन। नाज़रीन, ये मेरे वो दिल से दुआ जो डेली आप लोगों के लिए लेकर आती हूँ, क्योंकि दिल से जो दुआ निकलती है, बात निकलती है, वो असर रखती है। मैं हूँ आप लोगों की दोस्त, आपकी होस्ट, आप सबकी फेवरेट कहकशा फैसल, और आप लोग मुलाहिज़ा फरमा रहे हैं आपका फेवरेट मॉर्निंग शो जिसका नाम है मुस्कुराते सुबह का बाकायदा आगाज़ करते हैं। मेरी जानिब से, मेरी पूरी टीम की जानिब से, मेरे पूरे इदारे की जानिब से आपको यौम दिफा बहुत बहुत मुबारक हो। आज हम डिफेंस डे जो है वो मना रहे हैं, और डिफेंस डे यौम दिफा हमारे पूरे पाकिस्तान के लिए, हमारी अफवाज पाकिस्तान के लिए और हमारी पूरी कौम के लिए एक ऐसा यादगार दिन है, एक ऐसा यादगार दिन है जब दुश्मन ये सोच रहा था कि जब अफवाज पाकिस्तान या पाकिस्तान के लोग, पाकिस्तान की कौम सो रही होगी तो अचानक से हम हमला कर देंगे और पाकिस्तान जो है हमें हासिल हो जाएगा और हम सुबह का नाश्ता जो है वो लाहौर में करेंगे। ये जो मतलब दुश्मन की जानिब से जो कोशिश थी और ये जो उन्होंने सोचा था, वैसे तो हैरत की बात है कि इतनी अजीब सी सोच कोई कैसे रख सकता है। मतलब आपकी अगर फौज है तो हमारी अफवाज पाकिस्तान वन ऑफ द टॉप आर्मीज में आती है, और हम अल्हम्दुलिल्लाह ये बहुत दिल से, बड़े दिल से कहते हैं कि जब हमारी अफवाज की बात आती है तो हमारा सर जो है वो बुलंदी से फख्र हो जाता है कि हमारा जो सारा मोराल है वो हमारी फौज पर डिपेंड करता है। तो आपने किस तरह से ये बात सोच ली और ये बात सोच कर आपने अचानक से हम पर हमला कर दिया, और जो पाकिस्तान की अस्करी क़यादत ने उनको मुंह तोड़ जवाब दिया। तो आज तक जो है भारत जो है इस चीज़ को भूल नहीं पाए, और हम ये चाहते हैं कि कभी ज़िंदगी में, क्योंकि एक तारीखी लम्हा है और एक तारीख में ये बात रकम कर दी गई है कि आप कभी भूल भी नहीं सकते, क्योंकि जो शिकस्त होती है ना, जो शिकस्त होती है जो ऐसे दी जाती है जब आप पूरी प्लानिंग के साथ आए और आपकी प्लानिंग को जो है वो रोंद दिया जाए। और पाकिस्तान की अफवाज पाकिस्तान की जब मैं बात करती हूँ तो दिल जो है हमारा बाग बाग हो जाता है कि क्या उस वक्त के जो लम्हात होंगे, उस वक्त की जो कोशिशें होंगी, उस वक्त एक अचानक से, क्योंकि जाहिर सी बात है कि हर कोई चीज़ प्लानिंग से होती है। अब हम रात गए का वक्त है, लोग सो जाते हैं, लेकिन हम यहाँ पर अपनी फ़ौज को, अपनी पाक आर्मी को सैल्यूट पेश करना चाहेंगे कि जैसे 6 सितंबर 1965 को उन्होंने दीदा दिलेरी दिखाई और मुंह तोड़ जवाब दिया दुश्मन को, ऐसे ही हमेशा हमारे लिए जो है हमारा मुल्क, हमारा पाकिस्तान बहुत अहमियत का हामिल है। और यहाँ पर टाइम हो गया नाजरीन ब्रेक का। आप लोग कहीं जाएगा, मैं देखते रहिए मुस्कुराती सुबह। जी नाजरीन, वेलकम बैक टू द शो। आप लोग देख रहे हैं आपका फेवरेट मॉर्निंग शो जिसका नाम है मुस्कुराते सुबह। मेरी तमाम पूरी कौम को यौम दिफा बहुत बहुत मुबारक हो। हमारे साथ स्काइप पर मौजूद है मुख्तार भट्ट साहब। आइए जानते हैं उनके नजरियात, उनके ख्यालात दिफा के, यौम दिफा के हवाले से। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं मुख्तार भट्ट साहब? सही है, आप कैसी हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, हम भी बिल्कुल ठीक ठाक हैं। आपको मुस्कुराती सुबह में वेलकम कहते हैं। और सर बताइएगा, कैसा महसूस करते हैं जब हर साल 6 सितंबर आता है और दिल जो है वो बाग बाग हो जाता है? हमारी अफवाज पाकिस्तान ने जो कारकर्दगी दिखाई थी, क्या कहेंगे उस हवाले से? देखिए, बात यह है कि ये जो यौम दफ़ा है, ये एक पाकिस्तान की तारीख में एक बहुत बड़ा वाक़या है जो 6 सितंबर 1965 को पेश आया, जबकि भारत ने पाकिस्तान के साथ लड़ाई का आगाज़ किया। और उसका ये ख्याल था कि पाकिस्तान फ़ौज जो है वो बैरकों में है और आराम से वो वॉक ओवर कर लेंगे, लेकिन उनको ये पता नहीं था कि उनकी इंटेलिजेंस जो इस हद तक तो फेल हो गई। उनको ये पता नहीं था कि हमारी जो फ़ौजें हैं वो स्केलेटन जो ट्रुप्स होते हैं, थोड़े थोड़े वो फासले के ऊपर पूरी BRB के ऊपर डिप्लॉयड थे, तीनों सेक्टर में, सियालकोट, कसूर और लाहौर वाघा बॉर्डर पे। ठीक है मुख्तार साहब, ये जो दुश्मन की जानिब से या ये अचानक के जो फैसले होते हैं, और उन्होंने ये सोच लिया कि नाश्ता जो है वो लाहौर में करेंगे, और अफवाज पाकिस्तान को ये उन्होंने जाना कि हम कुछ भी कर लेंगे, वहाँ से कोई रिस्पांस नहीं आएगा, कोई रद्द-ए-अमल नहीं आएगा। उनकी इस तरह की सोच अब तक बरकरार है, इस बारे में क्या कहेंगे? ये है कि हर एक जो फौजी कमांडर होता है वो अपना एक प्लान बनाता है, और हर फौजी कमांडर तो ये मतलब जाहिर करने की कोशिश करता है कि वो इंशाल्लाह जंग को जीतेगा, लेकिन ऐसा इनका जो ख्वाब था वो चकनाचूर हो गया। उसकी वजह ये थी कि पाकिस्तान आर्मी ने इनके साथ जो किया है वो एक तारीख का वाक़या है, और उसके हिसाब से अगर आप देखें
تو ان کے جو جتنے دعوے تھے وہ دھرے کے دھرے رہ گئے. ایک تو انہوں نے چوری چھپے حملہ کیا بغیر اناؤنسمنٹ کے, اور اس کے بعد ان کے ساتھ جو ٹریٹمنٹ کیا ہماری مسلح افواج نے, اس میں پاکستان ایئر فورس بھی شامل تھی, اور اس میں ہمارے آرمی کے جو فور فرنٹ کے اوپر تھے, انہوں نے جس بہادری سے اس کا مقابلہ کیا وہ اپنی جگہ ہے. اس جو 6 ستمبر کا واقعہ ہے, اس میں جو سب سے اہم چیز دیکھنے میں آئی وہ یہ تھی کہ پوری قوم جو ہے وہ ایک قوم ہو کے سامنے آئی, اور مطلب کوئی ایسا اختلاف نہیں تھا. ایسٹ پاکستان والے بھی ٹروپس یہاں پہ موجود تھے, وہ بھی لڑ رہے تھے شانہ بشانہ, اور ایک ایسا ولولہ تھا لوگوں کے اندر کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتا. کبھی کبھی کسی وقت ایسے ہوتا تھا کوئی فوجی زخمی ہو جاتا تھا, اس کو ہم CMH لے کر جاتے تھے, تو پورے رستے میں جو ہے ہمارا جس طرح سے استقبال ہوتا تھا وہ دیکھنے سے تعلق رکھتا تھا. اور واپسی کے اندر جب ہم واپس آتے تھے تو گاڑیاں بھری ہوتی تھی کھانے پینے کے اشیاء سے, لوگ ڈنڈے لے کے اور لاٹھیاں لے کے آکیاں لے کے بارڈر کی طرف آتے, ان کو کنٹرول کرنا بڑا مشکل ہو گیا تھا. ایک ایسی یکجہتی کا مظاہرہ تھا, ایک ایسی قومیت کا مظاہرہ تھا جو ابھی اس وقت وہ دیکھنے میں نہیں آ رہا. بالکل. ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ وہ جو 65 والا جذبہ تھا وہ ایک دفعہ پھر اس میں ہمارے قوم میں پیدا ہو جائے, اور قوم ایک ہو کر شانہ بشانہ ابھی بھی فوج کے ساتھ کھڑی ہے. ماشاءاللہ آپ اس بات کا تو اطمینان رکھیں کہ آپ کے ملک کا دفاع جو ہے وہ بڑے مضبوط ہاتھوں میں ہے, اور ون آف دی بیسٹ آرمیز آف دا ورلڈ ہے. ان کے بڑے ریکارڈز ہیں. M عالم کا آپ ریکارڈ دیکھ لیں, 3-4 سیکنڈ میں اس نے 5 جہاز گرائے, جو کہ ایک ریکارڈ ہے, کبھی بھی ختم نہیں ہو سکتا آتی دنیا تک, ساری جب تک دنیا قائم ہے. یہ ایک ایسا واقعہ ہے. اسی طریقے سے دوارکا میں ہماری نیوی نے جو کارکردگی دکھائی ہے, تو یہ ایک انٹیگریٹڈ فورس ہوتی ہے جو سب مل کر ملک کا دفاع کرتی ہے, اور یہ دفاع اسی وقت مضبوط ہوتا ہے جب کہ عوام آپ کے ساتھ ہو, پوری عوام آپ کے ساتھ تھی. اور الحمدللہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ جس طرح سے عوام نے بھرپور ساتھ دیا, مجھے لمبی لمبی لائنیں قطاریں ہسپتال کے CMH کے باہر لگی ہوتی تھی. میں جب لے کے جاتا تھا زخمیوں کو تو وہ خون دینے کے لیے والنٹریلی مطلب میلوں قطاریں لوگ کھڑے ہیں, اور ایک سٹیج یہ بھی آ گئی تھی کہ جو سرنجیں تھی خون نکالنے والی وہ ختم ہو گئی, اور ان کو منع کیا کہ انہوں نے کہا جی نہیں ہم کھڑے ہیں, جب تک سرنج نہیں آ جاتی ہم اپنا بلڈ دے کے جائیں گے. تو یہ جو جذبہ ایمانی ہے, یہ جو قوت ایمانی ہے, یہ آپ کو کسی اور قوم میں نہیں ملے گی سوائے پاکستانی قوم کے. تو الحمدللہ وہ اسپرٹ ابھی تک قائم ہے. آج بھی جو عوام ہے وہ مسلح افواج کو پیار کرتے ہیں, محبت کی نظروں سے دیکھتے ہیں. کچھ اختلافات ہوتے ہیں وہ اپنی جگہ, لیکن بائی اینڈ لارج جو پورے ملک کی عوام ہے وہ مسلح افواج کے ساتھ کھڑی ہے. اور مسلح افواج اسی وقت مضبوط ہوتی ہے, اسی وقت اپنے جوہر دکھا سکتی ہیں جب کہ عوام ان کے ساتھ. بالکل. مختار صاحب یہ بتائیے گا, جو تمام شہداء جو ہیں اس یوم دفاع کی جنگ میں جو ہے وہ شہید ہوئے تھے, ان کی فیملیز کا اور ان کے حوالے سے کیا کہنا چاہیں گے؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ یہ ایک بڑا المناک واقعہ ہوتا ہے کسی کی شہادت ہونا. فیملی کے لیے تو آپ سمجھیں کہ وہ ایک اتنا بڑا لاس ہوتا ہے, اس کو کسی بھی طریقے سے کمپنسیٹ نہیں کیا جا سکتا. بالکل. لیکن پاکستان آرمی کیا مسلح افواج میں ایک ان بلٹ سسٹم ایسا ہے کہ شہداء کی فیملی کو بہت ہی احترام کی نظر سے دیکھا جاتا ہے, اور ان کی ہر ضروریات کا خیال رکھا جاتا ہے. مطلب ان کو ہر قسم کی فیسلٹی دی جاتی ہے. اور ایک ہمارے ہاں اپنا ویلفیئر ڈائریکٹریٹ ہے جو کہ ان کا کام ہی یہی ہوتا ہے کہ جو ریٹائرڈ ہمارے JCOs ہیں, NCOs ہیں, شہداء ہیں, ان کے بارے میں ان کے پاس ساری معلومات حاصل ہوتی ہیں. اور اگر ان کو تکلیف ہوتی ہے تو آپ سمجھیں کہ پورا GHQ ہل جاتا ہے اس لحاظ سے. تو ایک ایسا سسٹم ہے جس کی وجہ سے ان کو کسی قسم کی تکلیف کا سامنا نہیں کرنا پڑتا. اور یہ جو چیز ہے یہ تمام آرم فورسز میں ہے, آرمی, نیوی, ایئر فورس میں.
ان کے اپنے ایک ڈفرینٹ ڈپارٹمنٹس ہیں، آفیسرس کی ڈیوٹی ہوتی ہے اور ان کو باقاعدہ نمبر دیے گئے ہیں ایمرجنسی میں کبھی ان کو پرابلم ہو۔ ابھی آپ کبھی ہاسپٹل میں جائیں تو ہمیشہ پریورٹی جو ہے پیشنٹ دیکھنے کی، جتنے ہمارے آرم فورسز کے ہاسپٹل ہیں وہ شہداء کی فیملیز ہیں، اور شہداء کی فیملی کے بعد نمبر 2 آتا ہے ویٹرنس، جس میں میں بھی شامل ہوں، تو وہ ان کو نمبر 2 دیا جاتا ہے، لیکن سب سے پریورٹی جو ہے وہ اس کی ہوتی ہے اپنے شہداء کی فیملی کی۔ تو یہ جو آپ کبھی سنتے ہوں گے کہ جی وہ آئسولیٹڈ کیسز دیکھیں ہر جگہ ہوتے ہیں، کہ مطلب اگر 1 لاکھ شہداء کی فیملی ہیں، 2-4 کو اگر شکایت ہے تو وہ انڈرسٹینڈیبل ہے کسی وجہ سے، لیکن 99.9% جو ہمارا سسٹم ہے اس میں ہم ان کو لک آفٹر کرتے ہیں۔ اور یہ میں آپ کو بتا دوں سرونگ میں تو ہے ہی اپنا لک آفٹر کرنے کا، لیکن ان کو محسوس نہیں ہونے دیا جاتا کہ ان کا جو گھر کا سربراہ ہے وہ دنیا میں موجود نہیں ہے، اس نے اپنی قیمتی جان قربان کی ہے، ملک کی خاطر کی ہے، اپنی فیملی کی خاطر کی ہے، سب کے لیے کی ہے، تو اس کو ہم تنہا نہیں چھوڑتے اور ان کو ہمیشہ بہت ہی عزت کی نگاہ اور احترام سے دیکھا جاتا ہے۔ بالکل مختار صاحب، آپ نے اپنی باتوں کے دوران، گفتگو کے دوران یہ بات بتائی کہ قوم میں اس وقت بہت جذبہ تھا اور یکجہتی تھی، اب وہ جذبہ اور یکجہتی جو ہے وہ ماند کہیں نہ کہیں لگ رہی ہے ہم لوگوں کے ہو گئی ہے، تو اس کی وجہ کیا سمجھتے ہیں، کیوں ہوا ہے؟ دیکھیں اس کی وجہ یہ ہے کہ اس وقت جو بیرونی حالات ہیں، اندرونی حالات ہیں، آپ نے دیکھا ہوگا ابھی اس وقت بھی فوج جو ہے وہ ٹیررسٹ کے خلاف آپریشن میں موجود ہے کئی سالوں سے، اور ہمارے اندرونی ایجنٹ جو ہیں جو پیسے لے کے دشمن کے ساتھ مل جاتے ہیں، اور اسی طریقے سے جو دشمن کے ایجنٹ ہمارے یہاں آپریٹ کرتے ہیں، منی کی انفلو ہے، ڈالرز کی انفلو ہے، ان کو پیسے دیتے ہیں، موٹیویٹ کرتے ہیں۔ لیکن اس کے حوالے سے اتنا میں آپ کو بتا دوں کہ ہمارا جو انٹیلیجنس سیٹ اپ ہے وہ کافی مربوط ہے، بہت مضبوط ہے، اور کوشش ہوتی ہے کہ وہ اس کو مطلب یہ ہے کہ اس طرح کے حادثات کم ہوں۔ اس میں جو سب سے ضروری اہم رول ہے وہ عوام کا بھی ہے۔ دیکھیں کوئی بھی جو ٹیررسٹ ہے وہ آسمان سے نہیں اور پیراشوٹ سے نہیں نیچے آتا، وہ کہیں نہ کہیں آ کے کسی کے گھر میں ٹھہرتا ہے، وہاں پھر اپنی تیاری کرتا ہے، پھر وہ اپنی خود کش جیکٹ پہنتا ہے، پھر اس کو موٹر سائیکل یا گاڑی میں یا کسی بھی ٹرانسپورٹ میں اس کو وہاں ٹارگٹ پہ لے جایا جاتا ہے۔ تو یہ مطلب جو ہمارے اندرونی دشمن ہیں پاکستان کے، ان کے اوپر کڑی نظر رکھنے کی ضرورت ہے، اور ہماری انٹیلیجنس ایجنسی جو ہیں وہ اسی اس میں ہوتی ہیں۔ اب اس میں جو پرابلم آ جاتا ہے وہ یہ ہے کہ ٹیررسٹ جو ہے وہ تو اس کو پتہ ہے کہ میں نے مر جانا ہے، میرے ٹکڑے ہو جانے ہیں، تو اس کو مطلب دیکھیں اس کو ٹائم اور سلیکشن آف ٹارگیٹ کہ کہاں جانا ہے، اور وقت اس کے پاس ہے، اور فیسلٹیز اس کے پاس ہیں، تو یہ وہ ایک آدمی جو خود مرنے کے لیے تیار ہے اس کو ویسے دنیا میں کہیں بھی کنٹرول نہیں کر سکتے۔ آپ نے دیکھا ہوگا اکا دکا واقعات ہو جاتے ہیں، لیکن اس میں اس سلسلے کو بالکل ختم کیا جا سکتا ہے کہ اگر عوام جو ہمارے لوکلی موٹیویٹڈ ہو چکے ہیں، دشمن کے اعلیٰ کار بنے ہوئے ہیں، وہ اگر حکومت کو بر وقت اطلاع دیں، لوکل پولیس میں ایجنسیز کو اطلاع دیں، تو میرا خیال ہے کہ اس پہ قابو پایا جا سکتا ہے۔ ورنہ یہ جو صورتحال ہے کانسٹنٹ بیٹل ہے بٹوین دی آرم فورسز اور ٹیررسٹ، تو انشاءاللہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ ماضی سے ہٹ کر ابھی جو واقعات ہیں وہ کم ہوئے ہیں، لیکن یقیناً یہ جو کم ہوئے ہیں اس میں بھی ہمارے جو لوگ ہیں، ہمارے فوجی جوان جو ہیں، ہمارے ایف سی کے جوان ہیں، کچھ سویلین بھی ہیں، وہ کچھ زیادہ شہید ہوئے ہیں، اور اس کے بارے میں ظاہر ہے ایک ہائی لیول کے اوپر یہ سلسلہ جاری ہے کہ ان کو کیسے روکا جا سکے۔ ابھی ایک سڑک ہے اس کے اوپر کسی نے بم پلانٹ کیا ہے آئی ڈی، تو یہ ہو نہیں سکتا کہ ساری ٹریفک پاکستان کی بند کر دی جائے اور ایک ایک گاڑی کو دیکھا جائے اور سڑکوں کو ناپا جائے۔ تو یہ مطلب ہر ایک کا ایک انڈیویجول جو بھی لوگ ہیں
پاکستان کے 25 کروڑ عوام جو ہیں، یہ ان کا فرض ہے کہ وہ اپنے بچوں کی خاطر، اپنے بہن بھائیوں کی خاطر جو لا انفورسمنٹ ایجنسیز ہیں ان کا ساتھ دیں اور بر وقت ان کو اطلاع دیں، تو یقیناً ایسے حادثات پہ قابو پایا جا سکتا ہے۔ الحمدللہ ہمارے جو اس کا سسٹم ہے وہ اچھا ہے، اور لوگ آ کے بتاتے بھی ہیں، اور آپ نے دیکھا ہوگا جب آپ خبریں پڑھتی ہیں کہ آج فلانی جگہ انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن ہوا اور جس میں کہ 6 دہشت گرد مارے گئے یا 4 مارے گئے، اب چونکہ وہ پورے پاکستان میں پھیلے ہوئے ہیں۔ اچھا، اب پرابلم یہ ہے کہ وہ میری اور آپ کی طرح ان کی شکلیں ہیں، تو ان کو آئیڈینٹیفائی کرنا شکل سے دیکھ کر بڑا مشکل ہے۔ آپ صرف ان کی حرکات سکنات سے تھوڑا بہت اندازہ لگا سکتے ہیں، تو اس کے لیے سب کو ویجیلنٹ ہونے کی ضرورت ہے۔ تو ماشاءاللہ آپ کے جو مسلح افواج ہیں وہ ویجیلنٹ ہیں، لیکن یہ ہے کہ اس کے حوالے سے ان کو مزید اس میں تھوڑا اپنی انٹیلیجنس جو وہ ہے اس کو مزید اسٹیپ اپ کرنا پڑے گا، مزید لوگوں کو انگیج کرنا پڑے گا، لوکل پاپولیشن کو ساتھ میں لانا پڑے گا۔ دیکھیں، جب تک آپ کے اپنے لوگ آپ کا ساتھ نہیں دیں گے تو آپ کو وہ کامیابی نہیں مل سکتی جس کی کہ آپ توقع رکھتے ہیں۔ بالکل بالکل مختار صاحب، اپنے بچوں کو کس طرح سے جو ہے یہ جذبہ اپنے بچوں کے اندر پیدا کریں، سکولز کی کیا کارکردگی اور کیا ذمہ داری ہونی چاہیے، اس بارے میں کیا کہیں گے؟ دیکھیں، بات یہ ہے کہ پہلے ایک زمانہ تھا کہ نیشنل کیڈٹ کور ہوتی تھی، آپ کو پتہ ہوگا، یاد ہوگا، اور اس میں پھر ان کو پھر کوئی 10 یا 20 نمبر بھی دیے جاتے تھے جو یہ ٹریننگ کرتے تھے۔ اب وہ انہوں نے سب سلسلے جو ہیں ختم کر دیے ہیں۔ سلیبس میں کوئی پاکستان کی تاریخ کے حوالے سے کہ پاکستان کس طرح سے حاصل ہوا، کس کس نے قربانیاں دیں، ہمارے پاکستان کے ہیرو کون تھے، تو وہ جو ہے نا سلیبس میں سے وہ نکال دیا گیا۔ ابھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ پورے پاکستان میں مختلف سلیبس چل رہے ہیں، اور ابھی تک ایسا ہے کہ ایسی کتابیں ہیں جو کہ ملک دشمن عناصر کے ویو پوائنٹ کو بھی اجاگر کرتی ہیں، جس کا کہ وقتاً جو ہے اس کا نوٹس لیا جاتا ہے۔ تو ہمارے یہاں بھی بدقسمتی سے کوئی ایسی مثبت کتاب نہیں بنی۔ پاکستان اسٹڈیز ہے، اس میں بھی اپنی مطلب یہ ہے کہ آرٹیکل شامل کیے ہوتے ہیں چھوٹے چھوٹے بچوں کو بتانے کے لیے۔ بچوں کو بتانا ضروری ہے، جو نئی جنریشن ہے، ابھی یہ ڈسکو ٹائپ جنریشن ہے، آپ کو پتہ ہی ہے، یہ موبائل فون آنے سے ایک موبائل ولیج سا بن گیا ہے، ان کو دنیا کی ہر فیسلٹی مل گئی ہے، تو وہ بھول گئے ہیں اس کو، وہ ان کی اٹینشن ہی ڈائیورٹ ہو گئی ہے دوسری طرف۔ اگر وہ اس کا بھی بھرپور فائدہ اٹھائیں، اپنے جو موبائل فون ہر ایک کے ہاتھ میں ہیں، اب دیکھیں 24 کروڑ آبادی ہے اور 18 کروڑ موبائل فون ہے، اب اس سے اندازہ لگا لیں کہ پھر کہتے ہیں جی ہمارا ملک بڑا غریب ہے، خوشحالی نہیں ہے، تو اس سے تو یہی ظاہر ہوتا ہے کہ ہم لوگ سب عیاشی میں مبتلا ہیں۔ چھوٹے چھوٹے بچے جو میں نے دیکھا ہے 3-4 سال والے، ان کے ہاتھ میں بھی میں نے موبائل دیکھا ہے، کبھی کسی کو ملنے جاتا ہوں دیکھتا ہوں وہ بچوں نے ان کو پکڑایا ہوا اپنی جان چھڑانے کے لیے۔ تو بجائے اس کے کہ ایک ایسی بک ہونی چاہیے جس میں کہ پاکستان کی تاریخ ہو، اور اس میں کوئی پیڈنگ نہیں ہونی چاہیے، کوئی جھوٹ نہیں ہونا چاہیے، اور سچ لکھنے کا تو ایک ہی فائدہ، سچ بات کہنے کا ایک ہی فائدہ ہوتا ہے کہ آپ کو جھوٹ نہیں بولنا پڑتا۔ That is the biggest advantage of speaking the truth. You don't have to remember the past history. اب past history اب میں جیسے ہوں، میں نے اپنی آنکھوں کے سامنے پاکستان بنتے ہوئے دیکھا ہے، لاشوں کو دیکھا ہے، اپنے عزیزوں کو ہندوؤں کے ہاتھوں قتل ہوتے دیکھا ہے، تو مجھے تو درد ہے، مجھے پتہ ہے کہ یہ پاکستان کے لیے ہم نے، ہمارے خاندان نے اور دوسرے جو لوگ تھے انہوں نے کیا قربانیاں دی ہیں، اور جو پاکستان میں 20-30 سال پیدا ہوئے ہیں وہ بھی چودھری بنے ہوئے ہیں، وہ کمنٹ کرتے ہیں پاکستان کے حوالے سے، جو کہ بڑی افسوسناک بات ہے۔ اور اس کی بنیادی وجہ صرف یہی ہے کہ ہمارے پاس کوئی مستند ایسی کتاب نہیں ہے جس میں یہ پوری ہماری تاریخ جو ہے حقیقت بیان کی گئی ہو۔ ہر ایک آدمی جو ہے اپنے مطلب کے اس میں سے نکالنے کے لیے
اس کو پیڈ کرتا ہے، اس کو کرتا ہے، حوالے دیتا ہے، اور کئی بعض اوقات زیادہ تر حوالے جو ہیں وہ غلط ہوتے ہیں، فکٹیشیس اسٹوریاں بنائی ہوئی ہیں۔ میں آپ سے جو بات کر رہا ہوں، میں آپ کو دیکھا حال بتا رہا ہوں، تو وہ سین نہیں بھول سکتا جب کہ سڑک کے دونوں کناروں پہ پیدل چل رہے ہیں 10-10 12-12 میل، چھوٹے بچے، اس میں 7-8 سال کا تھا، اچھا سمجھدار تھا، لاشیں پڑی ہوئی ہیں، عورتوں کے جسم کٹے ہوئے ہیں، بے گور و کفن لاشیں ہیں، اس میں بچے بھی ہیں، بوڑھے بھی ہیں، جوان بھی ہیں، بہنیں بھی ہیں، مائیں بھی ہیں، لوگوں کے سہاگنے بھی ہیں، سارا کچھ ہے۔ تو وہ سین نہیں بھولتا پارٹیشن کا کہ پاکستان کیسے بنا تھا، تو اس کے لیے ہم نے بڑی قربانیاں دی ہیں۔ تو ان قربانیوں کا صلہ یہ نہیں ہے کہ آپ جو ہیں وہ پاکستان کے ساتھ دشمنی کریں، پاکستان کے ساتھ کھلواڑ کریں۔ مجھے افسوس ان لوگوں پہ ہوتا ہے جو کہتے ہیں جی پاکستان ٹوٹنے والا ہے، پاکستان کو یہ ہونے والا ہے۔ خدا کا خوف کرو، آپ یہاں سے ذرا باہر جا کے نکل کے دیکھیں کیا حشر ہوتا ہے آپ کا۔ یہ جو کہتے ہیں جی لوگ اتنے پاکستان سے 4.5 لاکھ چلے گئے، یقیناً چلے گئے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارے ہاں پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہے، اکنامک میلٹ ڈاؤن ہے، کارخانے بند ہیں، بجلی پانی گیس کا فقدان ہے۔ اب آپ دیکھیں کہ ہم 75 سال ہو گئے ہیں، ہم اپنے ملک میں صاف پینے کا پانی مہیا نہیں کر سکے ہیں۔ اب اس سے زیادہ اور کیا، مطلب ایک سیاسی گفتگو ہو جائے گی، میں اس میں نہیں جانا چاہتا، لیکن یہ سوچنے کی بات ہے کہ یہ جو بنیادی سہولتیں ہیں، ایک غریب آدمی جو ہے، ایک چپراسی سے لے کے اور اوپر تک صدر تک ریکوائرمنٹ سب کی ایک ہے کہ رہنے کو جگہ ہونا چاہیے، پہننے کو کپڑے ہونے چاہیے، تعلیم کی بندوبست ہونا چاہیے، ہسپتال کا ارینجمنٹ ہونا چاہیے، اور تھوڑی نوکری ہونی چاہیے تاکہ بٹ صاحب آپ ہمارے ساتھ رہیے گا، ہم یہاں پہ لیتے ہیں وقفہ، آتے ہیں تھوڑی سی دیر بریک کے بعد۔ آپ لوگ ناظرین کہیں جائے گا، میں دیکھتے رہیے مسکراتے رہیے صبح۔ جی ناظرین، ویلکم بیک ٹو دا شو۔ آپ لوگ دیکھ رہے ہیں آپ کا فیوریٹ مارننگ شو جس کا نام ہے مسکراتے صبح۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں اسٹوڈیو میں میجر سانول سولنکی صاحب، آئیے آپ کی ملاقات کرواتے ہیں ان سے۔ السلام علیکم، کیسے میجر صاحب؟ اللہ کا شکر ہے میم، تھینک یو ویری مچ فار کالنگ۔ ٹھیک ٹھاک ہے، خیریت سے؟ بالکل، اللہ کا شکر ہے۔ آپ کو ہم ویلکم کہتے ہیں مسکراتی صبح میں۔ یوم دفاع کے حوالے سے جاننا چاہیں گے، جب بھی 6 سپتمبر آتا ہے آپ کیا محسوس کرتے ہیں، کیا جوش جذبہ آپ کا ہوتا ہے؟ میم، ہماری پاکستان کی تاریخ میں اچھے دن بھی آئے، برے دن بھی آئے۔ اگر ہم اچھے دنوں کو گنیں تو آج کا وہ دن ہے جس کے اوپر ہمیں گھنٹہ لائیو بیٹھ کے پورے پاکستان کے نوجوان بچوں کو سمجھانا چاہیے کہ آج 6 سپٹمبر کو ہمارے بڑوں نے، بزرگوں نے کیا کیا۔ بالکل۔ اب یوم دفاع پاکستان ہم مناتے ہیں، ہر سال مناتے ہیں۔ اب وہ جو جنگ 6 سپٹمبر کی جنگ تھی، پہلے تو میں بریگیڈیئر مختار صاحب کا شکریہ ادا کروں گا، انہوں نے کافی اچھی روشنی ڈالی پروگرام پہ۔ اب یہ دیکھیں، جو 6 سپٹمبر کی جو جنگ تھی، آپ اگر اس کا موازنہ کریں تو اب نعوذ باللہ کو ہم جنگ بدر سے نہیں ملانا چاہ رہے، لیکن وہ جنگ بدر والا نقشہ آپ کو سامنے آ رہا ہے۔ کیا تھا؟ ہمارے پاس 2 لاکھ فوجی، ان کے پاس 9 لاکھ۔ اندازہ کریں، ہمارے پاس 120 جہاز پرانے ٹوٹے پھوٹے جو بھی جس طرح کے بھی تھے، اچھے برے، اور ان کے پاس 1000 سے اوپر جہاز۔ اب وہاں پہ آپ کو یہ سمجھنا چاہیے کہ یہ جنگ سپتمبر نہیں تھی، پاکستان کے اوپر مکمل ایک قبضے کا پلان تھا انڈیا کا، کہ کمپلیٹلی ٹو بی، ان کا جو اکھنڈ بھارت جو بکواس کرتے رہتے ہیں نا، اس کا ایک سہانا خواب۔ اب انہوں نے ہمارے پالیسی کو تو کبھی قبول نہیں کیا۔ کس کو؟ 2 نیشن تھیوری کو نیچرلی۔ اس کے بعد تقسیم پاکستان کو انہوں نے کبھی قبول نہیں کیا۔ ان کے دلوں میں بغض اس وقت بھی تھا، آج بھی ہے، تو وہ تو رہے گا۔ اب ہوا کیا، اس میں انہوں نے پلان بنایا، ہم نے ایک مشہور آپریشن، وہ ہوا تو نہیں، آپریشن جبرالٹر جس کو بولتے ہیں، تاریخ کا حصہ ہے، اب تو آیا ہوا ہے بکوں میں۔
बहरहाल उस पर हमने अमल नहीं किया, उस पर अमल नहीं हुआ, उनको छोड़े। हम सितंबर की बहादुरी जो अब आज सितंबर में इंडिया ने क्या प्लान बनाया कि उनकी बेस्ट आर्मर ब्रिगेड था वो चमंडा और सियालकोट से लॉन्च किया, और दूसरा इन शहजादों ने अमृतसर है लाहौर से को 35 किलोमीटर दूर, उन्होंने कहा कि 35 किलोमीटर दूर तो हम 2 घंटे में, रात को सुबह को 4 बजे चलते हैं, सुबह को 8 बजे लाहौर, मशहूर अल्फाज हैं उनका आर्मी जी के कि हम लाहौर जैम खाना में चल के नाश्ता करें, हम चल के नाश्ता करेंगे। हाँ तो कहा बच्चे ना तुझे नाश्ता कराते हैं, बिल्कुल। तुझे अच्छा, इधर से इसने अटैक कर दिया, उधर से अटैक कर दिया। अब ये फौजी ये उस दो में क्या मतलब ये है कि जैसी जहाज वो 17 दिनों के जंग में, अगर हम बयान तो वो बहुत अब टाइम भी ना हो, शॉर्ट में बोलूँगा। अब हुआ क्या, अब ऐसे मुजाहिद और हीरो हमारे पास थे, सबसे टॉप पे जिसमें आता है इमाम आलम जो वर्ल्ड रिकॉर्ड होल्डर हैं, जो न अभी तक टूटा है और न क़यामत तक ये टूट सकता है कि 15 और 20 सेकंडों या 35 सेकंडों के वक्फे में दुश्मन के 5 फाइटर तैयार को मार गिराना और जिंदा वापस आ जाना, माशाल्लाह, गाजी बन के आना, माशाल्लाह। अब ये एक ऐसी जुर्रत है, लोगों को यकीन नहीं है कि शायद किससे कहानियां बता रहे हैं, बिल्कुल, क्योंकि क्योंकि आजकल के बच्चों को तो ये मुमकिन किस तरह है। और बेटा आपने कल देखा है सिद्दीकी को किस तरह कैमोफ्लेज कंसील करके अभिनंदन को उसने घेरा, कंसीलमेंट कैमोफ्लेज या कंसीलमेंट तो ग्राउंड पे होता है पर एयर भी, उनको एक धोखा दिया, उनके पीछे उनको ले आए, पाकिस्तान में धोखे से ले आए। वो जंग और कहते हैं ना मोहब्बत में सब जायज है, तो ये जंग थी, आपने इंटरनेशनल वाले बॉर्डर की खिलाफ वर्जी की हुई, उधर गए, उनको उठा के ले आए, मारा। तो एयरफोर्स ने कभी इनसे हार नहीं खाई, पाकिस्तान एयरफोर्स ने, आर्मी ने उस वक्त। अब टैंकों की मैं आपको बताऊँ, जो वहाँ पे चमिंडा सेकंड वर्ल्ड वार के बाद सबसे बड़ा टैंकों का वो जंग था जिसमें उसने एट अ टाइम फुल फ्लेज आर्मर डिवीजन पूरा उन्होंने टैंकों का मूव कराया कि हमने शाम तक सियालकोट पहुंचना है। ओके, अब इतनी टैंकों को रोकना इंसानों के तो बस की बात नहीं थी, बेशक। किसी हमारे पास मतलब वो जना वो कितने जहां आप टैंके गिराएंगे, 100 तो पहुंच ही जाएंगे, अगर 400 के भी आप मार दें रास्ते में। अब हुआ क्या, अब यार भी नहर है वहां भी क्रॉसिंग जब जैसे ही आया, यहाँ से इन हमारे फौजी सिपाहियों ने कुछ भी नहीं था, अब कुछ भी नहीं था, उन्होंने क्या किया कि बमों के एक पूरी की पूरी बम बांध कर अपने साथ कतारों में लेट गए जमीन पे। टैंक आते गए वो बम फटते गए, टैंक आते गए वो बम फटते गए, तो एकदम उनकी मुंह रुक गई कि ये है क्या। अब वो जो रुकी है, मतलब ये वो बहादुरी के किस्से हैं कि जो हमें अल्लाह ताला ने जज्बा ईमान, कुव्वत ईमानी और जो कुछ अल्लाह ताला ने हमें अता फरमाया है ना, ये उसका शाखसाना था। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो जंग बदर में कितने वो थे और किस तरह उन्होंने शिकस्त खाई। ये इनके साथ वही 65 में हशर हुआ, इनकी 700-800 किलोमीटर लैंड ज़मीन जो थी वो हमारे कब्जे में आ गई उल्टा। इस तरह ये भागे बनी है उधर से एक ही अटैक से, इस तरह के अटैक से जो उनके तस्वर में भी नहीं था। बिल्कुल। अब वो वहाँ पे मेजर निशान हैदर जो हमारा था, मेजर अजीज भट्टी साहब, वो बैठे एक कंपनी लेके, सामने एक पूरा डिवीजन, और कंपनी और डिव में फर्क होता है बहुत सा, बटालियन। अब कंपनी में होते हैं 100-125 बंदे, एक बटालियन में नफरी 500-600-700 के ऊपर होती है। अब एक मेजर साहब, एक कंपनी, वो बैठे फायरिंग के दौर पे उन्होंने 7 दिन उनको आगे नहीं आने दिया। एक कंपनी ने एक ब्रिगेड को, क्योंकि अब जब तक फायर आ रहा है तो उस वक्त तक तो वो नहीं आएंगे ना, फायर खामोश हो तो आ गया है ना। बिल्कुल। अब जब मेजर अजीज शहीद भट्टी को गोले पड़े, एक गोला अगर उसके जाहिर तोपखाने का शेल अंधाधुंध आ रहा था, तोपखाने का जब वो फायर आया तो वो उसको जाना बजाकर उसका सीना चाक हो गया, वो वहाँ पे ज़ख्मी हो गए। एक और सिपाही था, वो ज़ख्मी हालत में भी इसने किसी को नहीं बताया कि भाई
ये जना मैं जख्मी हो गया हूँ, उन्होंने कहा आगे बढ़ो आगे बढ़ो आगे बढ़ो। वो आखिरी जब तक उसकी सांस रुकी नहीं वो नहीं बोला कि पीछे जाना है, मच्छर काटते हैं तो हमें तो जो है हवा में जम मारते हैं। बिल्कुल। तो देखिए ये जज्बा जो अब ये है कि इंडिया को हमने वो सबक तो सिखा दिया, हाँ। लेकिन अफसोस हम नहीं सुधरे। उस फतेह को अपने उसको आपने मेंटेन रखना था। हमने एज अ नेशन, एज अ नेशनल थिंक टैंक, हमारी जो थिंक टैंक हमारा सो कॉल्ड जो भी अपने आप को समझते हैं कि हम मुल्क को चला रहे हैं। अब हम 60 साल हमारी भी उम्र है, 1960 70 से हर चीज का हम आई विटनेस हैं। यानी एक 65 की जंग हमने नहीं देखी, इसके धुएं 71 में देखे थे कि 65 में जंग हुई है, 70 में हम इतने थे कि 5-6-7 साल का था मैं, तो ये 71 वाली जंग आई। अब मुझे ये जो हमारा थिंक टैंक, हमारा पाकिस्तान का थिंक टैंक, सारी दुनिया तरक्की करती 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 हम अपने उस फतेह को भी मेंटेन नहीं कर सके। अब उस फतेह को मेंटेन क्यों नहीं किया? 71 में हमने जंग की, उसमें हम सियासी तौर पे ज़्यादा हारे, फौजी तौर पे हारने थे। निस्बतन सभी हम जवाबदार तो हम सभी हैं, बिल्कुल। उस गुनाह के जवाबदार हम खुद सब हैं, वो बंद इंसान को मानना चाहिए। बिल्कुल। मेजर साहब यहाँ पे कथा कलामी के लिए माफ़ी, मुख्तार भट्ट साहब का पैगाम लेते हैं, देन फिर गुफ्तगू दोबारा आगाज़ करेंगे। मुख्तार भट्ट साहब क्या पैगाम देना चाहेंगे? पैगाम क्या देना है जी, पैगाम तो बिल्कुल सिंपल है। इसमें जो सबसे अहम बात ये है कि इस वक्त मुल्क में जो अफरा तफरी फैली हुई है इसको कम करने की ज़रूरत है, और वो कम उसी सूरत में हो सकती है जबकि आप आवाम की ज़रूरियात का ख्याल रखें। जिस तरह से इन्फ्लेशन हो रही है और जिस तरीके से प्रोटेस्ट हो रही हैं, इससे हम फर्दर डिस्टेबलाइजेशन की तरफ जा रहे हैं। देखिए, तकरीरों से किसी का पेट नहीं भरता। बिल्कुल। आपने उसको बंदे को पैसे देने हैं, उसकी जो रिक्वायरमेंट है वो पूरी करनी है। अभी आप खुद सोचें, जो मौजूदा महंगाई है, 305 रुपये लीटर पेट्रोल हो गया है, और बिजली के बिल आप देख रहे हैं, लोग जला रहे हैं, गले में लटका के खुदकुशियाँ कर रहे हैं। तो अभी तक तो बज़ाहिर ऐसे लगता है कि गवर्नमेंट के कान पे जूं तक नहीं रहेगी। तो ये अभी जो ये लावा फट रहा है, जो प्रोटेस्ट हो रही हैं, इसमें कमी करने की ज़रूरत है, ना कि इसको बढ़ावा करने की ज़रूरत है। बिल्कुल, जब भी हालात जो है वो बेहतर हो सकते हैं। हमें रियलाइजेशन होनी चाहिए कि अवाम किन तकलीफ़ों से गुजर रही है। बिल्कुल। देखिए, जब तक हम अवाम की तकलीफ़ों का अज़ाला नहीं करेंगे, उनको प्रॉपर्ली लुक आफ्टर नहीं करेंगे, उनकी बेसिक नीड्स को पूरा नहीं करेंगे, तो ये इंस्टेबिलिटी दिन ब दिन बढ़ती चली जाएगी। जब इंस्टेबिलिटी बढ़ती है तो आपकी इकोनॉमिक भी जो है वो भी नीचे जाना, वो फिर वैसे ही हालात होते हैं जो सामने आ रहे हैं। मुख्तार भट्ट साहब, बहुत बहुत शुक्रिया, आपने स्काइप में हमारे लिए टाइम निकाला। इंशाल्लाह ज़िंदगी रही तो आपसे फिर बात और मुलाकात होगी। यहाँ पर बढ़ते हैं मेजर साहब की जानिब। मेजर साहब, आप क्या पैगाम देना चाहेंगे? मैडम, अब ये हमने थोड़ा सा बयान कर लिया, लेकिन हम आज के तनाज़ुर में बात करेंगे डिफेंस ऑफ पाकिस्तान की, मुल्क की सालमियत की, मुल्क की भलाई की, और स्टेट के अपने आर्गान्स को अपनी जगह पे खड़े होने की। अब क्या हमने पाकिस्तान को इसी तरह ही चलाना है जिस तरह 70 साल से हम चला रहे हैं? कि महज हम अब वो जो है ना, बहादुर अली शाह जफ़र के, सर सैयद अहमद ख़ान के, कायद आज़म के, और जुल्फ़िकार अली भुट्टो शहीद मरहूम के हम किससे कहानियाँ बताते रहे? तो बस मतलब ये अजीब, हम नहीं बोलते वो और सियासत आ जाती है, लेकिन क्या आप नारे मार के लोगों का पेट भरेंगे? अब ये है कि उस जो हमारा जज्बा ईमानी क़ुव्वत था आज फोत होता जा रहा है। नज़रिए पाकिस्तान जो था, उसकी टू नेशन थ्योरी, वो नज़रिए पाकिस्तान, वो मतलब ये है कि वो जवानों के, नौजवानों की उसकी अहमियत ख़त्म होती जा रही है।
अब मुआशी दौर है, मुआशी तकाजा है। हमने, हमारे थिंक टैंक ने 70 साल में जिस तरह पाकिस्तान को चलाया है, हमें दोबारा वही जिस तरह सर कह रहे थे ना कि अब हम लड़ाइयाँ लड़ें, अब करना क्या है, आगे का सोचें कि करना क्या है, वो तो हो गया। बिल्कुल, जब भी अगर आगे का सोचेंगे तो ही जिंदगी। 60 साल में हमने 60-70 साल हुकूमत की है। अगर 2 वक्त की रोटी गरीबों को नहीं दे सके तो जिम्मेदार हुक्मरान नहीं है तो कौन है? बिल्कुल, इस पूरे टॉपिक पे मुझे लगता है एक दफा फिर आपसे मुलाकात करनी पड़ेगी मेजर साहब, और बात करनी पड़ेगी। यहाँ पर टाइम जो है वो खत्म हो चुका है। यहाँ भी टाइम, मेरा दिल लगे सब फट रहा है। कहीं पे आप मुझे घंटे का प्रोग्राम कोई रखें बिल्कुल, तो आपको मतलब इसके हल क्या है, 4-5 मोटे सॉल्यूशंस क्या है, भूल जाएं कोई कौन क्या है, कोई कौन क्या है। यार आगे बच्चे हमारे आ रहे हैं, ये भूखे ये तो ना मरे।